اسلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ یہ جب دوست شادی ہے بھی اٹھے میں نے بھی تو صاحب یہ مہربانی کرو ہے ڈنگار تھا جو ہے شادی ہے مجھے کے گھر میں اندر ہوں اگے کا شوق ہے بلا آدمی کو نہ اچھا ان کو دینے مت جی وہ گھر میں چلے گئے وہ کام کو جائے گا خاص سے اپن نے مدد کی جو تے مہربانی کر ہم کا کہانی سنی کہاں تو ٹینشن نہ کرنا تے نالا باپ رے تو ٹینشن نہ کر ایک میرا دوست جو ہے پیا ہوں کو دی دو اچھا ٹھیک ہے السلام علیکم. وعلیکم السلام. باہر جلدی کے نکتے آئے ہو جائے کھڑو دے بھی بس آیا بندہ گڑے کچھ ہے ساں جلدی جلدی گھر نکل گئے بندہ میں ساتھ میں زیادہ شور تھی نا بیا نا ساں گھر نکل جا گئے میں چوکرے نال کی دیا ہوں مجھے نہیں کرا پڑا ٹینشن میں تمہارے نال کچھ جا کے آئے ہو بادشاہ ہی میں دن بات کر یہ میں نہیں کرنا چاہیے تھا تو میرے نال رہنے پہلے بندہ ایک بھاجے یار یار بس کم پہ جا تھی جا پیا گھر پچھتے باتی ہے چورانوے